यही गुज़ारिश करेंगे कि अब मैं दावत देना चाहूँगी डॉक्टर वसीउल्लाह बख्तियारी साहब को, जो कि असिस्टेंट प्रोफ़ेसर हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज रायचोटी आंध्र प्रदेश में। और इनके मक़ाले का मौज़ू है उर्दू अदब के फ़रोग़ में किताब शनासी और मुताल्लिक़ कुतुब की अहमियत। डॉक्टर वसीउल्लाह बख्तियारी सोशल मीडिया पे हमेशा फ़ाल न सिर्फ़ खुद रहते हैं बल्कि हर किसी को फ़ाल रखने की कोशिश में हमेशा सरकर्दा नज़र आते हैं। तो मैं गुज़ारिश करती हूँ डॉक्टर वसीउल्लाह बख्तियारी साहब से कि वो अपना मक़ाला पेश करें। बहुत शुक्रिया। मेरे मक़ाले का उन्वान है उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ में किताब शनासी और मुताले कुतुब की अहमियत। मैं तमाम हाज़रीन और नाज़रीन की खिदमत में, सामीन की खिदमत में सलाम मसनून अर्ज़ करता हूँ। और ये पहले बता दूँ कि मैं 5-6 मिनट में बहुत 7 मिनट के अंदर अपनी बात खत्म कर पेश करूँ। उर्दू ज़बान और अदब के सिलसिले में जो तजावीज़ हैं और मसाइल पर जो बात हो रही है, इस सिलसिले में मैंने जिस मौजू का इंतखाब किया है, ये किताब शनासी है। तो मैं अपने मक़ाले की चंद सतूर पढ़ देता हूँ और फिर ज़बानी चंद बातें अर्ज़ करता हूँ। किताब क्या है? किताब दरअसल किसी शख्स के हासिल मुताले का नुक्ता उरूज है। किसी मुसन्निफ़, मुरत्तिब या मुअल्लिफ ने जो हुसूल इल्म में जो तगोदो की है, हुसूल इल्म में उसने जो कुछ हासिल किया है, इसका नतीजा, उस नतीजे का इज़हार जो पूरी तरह तरसीम के साथ ज़ाहिर होता है, वही उसकी किताब है। किसी मौजू पर उसके हुसूल इल्म का मकसद, उसके मुताले का और उसके उलूम का निचोड़ का मजहर एक जौहर किताब है। किताब मुसन्निफ का तारुफ है, मुसन्निफ की शख्सियत किताब से जाहिर होती है। इससे कि इल्म का अंदाजा होता है कि ये साहब किताब का इल्म कितना है। इस एतबार से अगर देखा जाए तो जितने भी उलूम व फ़नून हैं वो सब किताब ही के मरहूने मिन्नत हैं। उलूम व फ़नून सीना बसीना मुंतकिल तो हो सकते हैं, लेकिन एक मरहला ऐसा आता है जहां पर ये एक हद आ जाती है और उलूम आगे मुंतकिल नहीं होते। इसलिए किताब ही एक ऐसी चीज है जिसके जरिए उलूम व फ़नून मुंतकिल होते हैं। किताब बाकी खुद मुसन्निफ बाकी नहीं रहता, लेकिन उसकी किताब हमेशा के लिए बाकी रह जाती है। इल्म अगर सदियों तक तसलसल से आगे बढ़ता है तो वो किताब ही के जरिए आगे बढ़ता है। किताब हमेशा रह जाती है। किताब के लिए ये जरूरी नहीं है कि वो कागज ही पर हो, किसी भी शक्ल में हो सकती है। जैसे कि ई बुक्स हैं, ऑडियो बुक्स हैं, अशकाल में हैं, पत्थरों पर कंधा की हुई जो तहरीरें हैं वो भी हमारे सामने दौरे सन की तहरीरें मौजूद हैं। यहाँ ये बात मैं अर्ज करना चाहूंगा कि जुबान अगर बाकी रहना है तो उसके लिए उसका रस्मुल खत जरूरी है, और रस्मुल खत किताब के जरिए ही मुकम्मल तौर पर महफूज हो सकता है। अगर किताब अगर ना हो तो इल्म का तसलसल, इल्म का तहफ़्फ़ुज़ ये मुमकिन नहीं है। ये उर्दू के फ़रोग़ में किताब का किरदार इंतहाई कलीदी और बुनियादी है। किताब शनासी एक बहुत ही जरूरी है। इससे किताबों पर मुताले का रुझान पैदा होता है, किताबों पर तबादला ख्याल किया जा सकता है, किताबों पर मुज़ाकरे की महफिल आरास्ता हो तो उससे लोगों में मुताले का शौक पैदा होता है। इस वक्त फी जमाना हालत ये है कि किताबें तो हर तरफ बिखरी हुई हैं, किताबें सबकी रसाई में हैं, सबकी दस्तरस में हैं, हर शख्स के पास किताबें हैं। ऑनलाइन में किताबों का वसी ज़ख़ीरा मौजूद है, जैसे कि रेख्ता पर किताबें हैं या जैसे बज़्म उर्दू लाइब्रेरी पर किताबें हैं। इससे पहले डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस साहब ने इसका तज़किरा किया। अब जो है यूजीसी ने इंटरनेट पर किताबें या एनलिस्ट पर शोध गंगा, शोध सिंधु और किताबिस्तान.com और कई ऐसी किताबें हैं। अगर आप तलाश करें तो बहुत सी किताबें मिल जाएंगी। हमारे जनाब मोहतरम सैयद मुकर्रम नियाज साहब यहाँ हैं। तामीर न्यूज पर किताबें पीडीएफ की शक्ल में मुसलसल हमारे सामने आती हैं। किताब तो है, लेकिन मुताले का जो रुझान है इंतहाई खतरनाक सूरत हाल से दो चार है। इंतहाई गिरावट आ चुकी है मुताले के रुझान में। यहाँ तक कि अगर इजाजत हो और इसको गुस्ताखी पर महमूल न किया जाए तो मैं अर्ज करूं कि असातिज़ा भी मुताले से कोसों दूर हैं। तलबा सिर्फ दर्स
درسیات کے مطالعے تک محدود ہے، درسیات کے علاوہ کسی چیز کا مطالعہ کرنا طلبہ پسند نہیں کرتے ہیں۔ میں یہاں پر یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اردو کے فروغ میں جہاں میں نے رسم الخط کی بات کی، اگر رسم الخط نہ ہو، اردو کے لیے کتاب سے اگر دوری ہو جائے، صرف سماعی طور پر یا بصری طور پر زبان باقی رہ جائے، تو وہ تو ہمارے لیے ممکن ہے زبان رہ جائے، لیکن زبان کا تحفظ نہیں ہو سکے گا۔ ہمارے اکیڈمی کے ڈائریکٹر سیکرٹری جناب ڈاکٹر محمد غوث صاحب نے آج بھی اپنی افتتاحی خطاب میں فرمایا، اور کل بھی اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا کہ اردو صرف ایک زبان نہیں ہے بلکہ اردو ایک تہذیب ہے، اور اس تہذیب کے تحفظ کے لیے یہ ضروری ہے کہ اردو کا رسم الخط بھی باقی رہے، اور رسم الخط کے لیے یہ ضروری ہے کہ کتاب سے رابطہ استوار ہو، کتاب پڑھنے کا رجحان پیدا ہو، کتابوں کی طرف کتابوں کا شوق لوگوں میں پیدا ہو۔ جب ذوق و شوق پیدا ہوگا، کتابوں پر مجلسیں ہوں گی، کتابوں پر گفتگو ہوگی، جن لوگوں نے جو کتابوں کا مطالعہ کیا اس پر بات ہوگی، تو یقیناً مطالعے کا رجحان پیدا ہوگا۔ لائبریریوں میں کتابیں جس حالت زار سے دوچار ہیں، یہ کسی سے مخفی نہیں ہے۔ آن لائن پر کتابوں کا ذخیرہ موجود ہے، لیکن استفادہ کرنے والوں کی جو تعداد ہے، اس کے اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ کتابیں تو موجود ہیں، میسر ہیں، دستیاب ہیں، لیکن ان کو پڑھنے والے انتہائی قلیل مقدار میں، قلیل تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ یہاں پر میں یہ عرض کروں کہ گلزار صاحب ہیں، جن کی آج سالگرہ ہے، انہوں نے ایک نظم کہی تھی کہ کتابیں جھانکتی ہیں بند الماری کے شیشے سے، بڑی حسرت سے تکتی ہیں، کتابیں ہیں مگر پڑھنے والے نہیں رہے، مطالعے کا فقدان ہے۔ یہ اس بات کے لیے خطرناک ہے کہ زبان پر اس کا بہت اثر پڑے گا۔ اس کے لیے کیا تدبیر ہو سکتی ہے؟ 1 منٹ باقی رہ گیا ہے میرے پاس، 7 منٹ میں نے کہا تھا اگر ہو سکے تو 1 منٹ زائد لے لوں۔ میں مناسب سمجھتا ہوں کہ کتابوں پر مذاکرے ہوں، کتابوں پر ڈسکشنز ہوں، کتابوں پر گفتگو کا سلسلہ ہو، جیسے کہ انجمن ترقی اردو ہند اور ورلڈ اردو ایسوسی ایشن کی جانب سے کتابوں پر گفتگو کا ایک سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ 3 کتابیں لی جاتی ہیں اور اس پر 3 گھنٹے تک ماہرین اور کتاب پر جو ہے ناقدین تبصرہ کرتے ہیں، اور اس پر لوگوں کو گفتگو کرنے کا موقع فراہم کیا جاتا ہے۔ یا جس طرح سے میں آپ عرض کروں کہ ہمارے جامعہ دارالسلام عمر آباد کے فارغین نے ایک عالم 5 کتابوں کے نام سے ایک سلسلہ شروع کیا ہے، جس پر کتابوں کا ماحول پیش کیا جاتا ہے، جس سے لوگوں میں رجحان پیدا ہوتا ہے کہ اس کتاب کا ہم بھی مطالعہ کریں۔ کتابوں کی جانب اگر رغبت پیدا ہو جائے، لوگ کتابوں کی جانب مراجعت کریں، کتابوں کو پڑھنا اگر دوبارہ لوگ اگر اس سے وابستہ ہو جائیں، تو یقیناً کتابوں سے اردو کا فروغ ہوگا۔ اردو کے فروغ میں مطالعے کی بے انتہا اہمیت ہے۔ یہاں پر میرے 7 منٹ ہو چکے، 1 منٹ اور لیتے ہوئے میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا کہ ایک دو جملے میں ملفوظی اور مکتوبی طور پر تو بہت کچھ ہے، سماعی اور بصری مواد تھا، جیسے کہ سینما نے اردو کے فروغ میں اہم رول ادا کیا، لیکن اس کے بعد اب جو اردو کی شکل معدوم ہو گئی، ہماری موجودہ نسل اردو سے واقف ہے صرف بول چال کی حد تک، لکھنے پڑھنے سے دور۔ یہ لمحہ فکریہ ہے، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم کتابوں کی جانب لوگوں میں رجحان پیدا کریں، ان کے اندر رغبت پیدا ہو۔ PDF کی شکل میں کتابیں تو سب طلب کرتے ہیں، لیکن مطالعے کا رجحان نہیں ہے۔ میں ایسے بہت سے واٹس ایپ گروپس کے بارے میں بتانا چاہتا تھا جہاں پر کتابوں پر تبصرہ ہوتا ہے، لوگ اپنی رائے پیش کرتے ہیں اور لوگ کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں۔ میں اپنے 8 منٹ مکمل کر چکا ہوں، اب میں مناسب سمجھتا ہوں کہ اپنی بات کو یہاں پہ سمیٹوں۔ یہ مطالعہ کتب کا ماضی اور حال ہے۔ اب جو ہے واٹس ایپ پر اور یوٹیوب پر بہت سے لوگ کتابوں کا نچوڑ پیش کر رہے ہیں۔ جناب احمد ارشد حسین صاحب آڈیو بکس کی شکل میں اور بہت سی کتابوں کی شکل میں بہت کام ہو رہا ہے۔ محترم اعجاز زبیر صاحب کا بھی نام آیا۔ اب کتاب پر جو بات ہونی چاہیے اس کا ایک آغاز سمجھیں اس کو، اور مستقبل میں کتاب پر، کتاب شناسی پر اور مطالعہ کتب پر بات ہو۔ میں اس بات پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ میں بہت بہت شکریہ کے ساتھ اجازت دیتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ بے حد شکریہ ڈاکٹر وسیع اللہ بختیاری صاحب، بہت ہی عمدہ باتیں آپ نے کتاب شناسی کے تعلق سے یہاں پر پیش کی ہیں۔ میں ایک بار پھر اس ویبینار میں شریک سبھی شرکا سے گزارش کرتی ہوں کہ شیئر اسکرین نہ کیجیے۔